जनाब रिसालत माब अलैहिस्सलाम दी बीमारी और वफात दे सिलसिले च आखिरी खुतबा अल्लाह करे दे मजमून मुकम्मल हो जाए तो इस सिलसिले की आखिरी गुफ्तगू नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी मीरास दे बारे में कि आप दी वफात तो बाद जमीना का जड़ा झगड़ा होया हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा दार हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हा उस बारे में बात कर इमाम अबुल फतेह मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अशारस्तानी अल मिलल व नहल फरमाउंदे कि अल खिलाफ सादिस आप तो बाद जड़ा इख्तलाफ पैदा होया उन्होंने छेवा इख्तलाफ है और इससे भी इतनी किताब मेरे बुजुर्गों अजीजों लिखी गई है बे आदमी उन्होंने जिंदगी पढ़ना चाहे तो शायद ही उस लिटरेचर न पढ़ सके जरा दुआ अफरीका ने लिखा कुछ लोग हजरत फातिमा रजी के हम ही हैं जो उन्हों का मुतालबा ठीक से जमीना मिलनिया चाहिए से उन्होंने जुल्म होया मजलूमान दूसरे पासे जड़े आते नहीं हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी ने ठीक किया रसूला के फरमान से अमल किया ये दुआ गुरुआ ने किताबा लिख लिख के तुमार इकट्ठे कर और इस सिलसिले मुनाजराना बातें बहुत हुई मगर वहां जाने का कोई फायदा नहीं इस तरह ही जमें मुकदमे के वकील होंगे अपनी गल जी नुमाया करना दूसरी छुपानी ए गल किसी नतीजे से नहीं पहुंची और ना योजना बहसा कोई ऐसी बात ही कह सकता आदमी जी सारी दुनिया तस्लीम कर लै अपने अपने ख्याल से रोक जमे मैं अल्लाह ताला की मदद और तौफीक ना इंशाअल्लाह जो आप मुताला किया और जिस नतीजे से पहुंचा और जिस ना जहन मुतमैन होया खिदमत अर्ज करना तवज्जो ना सुननी है बात एक जड़ा आदमी उठता है दोहां पार्टी ने बाग फिदक कोई लफ्ज नहीं ना ए कोई सही एदा तलफज है फदक हेते भी जबर पड़ी दी है दाल ते भी जबर पड़ी दी फदक अरे कोई बाग का रौला नहीं दो चार खजूर का झगड़ा ए गल नूं एवें टालण लई बात पड़ाई बाग फिदक नहीं कहना चाहिए फदक क्या करो ते बाग कोई नहीं कहना ए मदीना शरीफ तो कई मंजिल दूर खैबर दे करीब एक इलाका खैबर फतह होने तो बाद फदक दे यहूदी डर गए उन्होंने समझा वैसे मुसलमानों का मुकाबला नहीं कर सकते उस सुरा ते आ गया उन्होंने आख्या भी यार रसूला अद्धा इलाका सी बगैर जंग तो तुहाडे हवाले इस तक रियासत थी पूरी जिन्हों फदक किया जाता है और इख्तलाफ सिर्फ एदा ही नहीं सी रसूल करीम अलैहिस्सलाम दियां कुछ होर जमीना भी सी जिहड़ियां आपने अपने खर्च लई रखियां सी अपनी बीवियां दा खर्चा भी देंदे सी अपने खानदान दे लोगों की मदद करदे सी मुसाफरां ते और जिहाद ते भी खर्च करदे सी यानी वह पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा खालसा सी उहदे दूसरिआं दा दखल नहीं सी रसूलां कोल हुंदियां सी एक खैबर च आप नूं दूसरे मुसलमानां दा हिस्सा आया सी सारे सिपाहियां नूं मिलिया सी आप नूं मिलिया एक खैबर दा हिस्सा सी एक फदक दा इलाका सी और एक बनो नजीर यहूदी जड़े उन्होंने एक शख्स मुखैरीक थी वह मरन लगा वसीयत कर गया मेरी जमीना जड़ी है रसूला ने वो दे गया इस तो तीन जमीना का झगड़ा थी बनो नजीर का इलाका सदक का इलाका और खैबर इस बारे चुने एक फरीक का कहना यह है भी यह जमीना जड़िया चो खास करके सदक का इलाका रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी अपनी बेटी ने देता समा करता थी हजरत फातिमा की मालिक थी यह हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला ने उन्होंने जबरदस्ती दखल किया वरना उस जमीन हजरत फातिमा के कब्जे वह हिमा के मुद्दे ही है विरासत होंगी या ना होंगी यह जमीन उन्हीं सरकारी जमीन से रसूल अल्लाह फातिमा दे चुके थे तू और बनी हाशिम जड़े इतने गुजारा करे इस तो हिमा थी जरा रसूल अल्लाह ने जिंदगी कर दिता ये साडे और माँ जो लिखते हैं इन तैमिया रहमतुल्लाह इबन कसीर इबन अजम और भी अज तक शाह अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह मौलाना मौदी साहब जोर लाया ऊट पटांग गला करते जिन्हें वजन नहीं गल खराब करते कुछ आंदे जी कब्जा कोई नहीं बी जिन्हें गल कर रहे कह दे कब्जा थोड़ी गल तो तद चले भाई जे दूसरा फरीक आखे भी कब्जा नहीं आपे फर्क कर रही है भाई नहीं हजरत फातिमा में हिबा होया होगा कब्जा होगा कब्जा नहीं कोई भाई कोई भाई शिया किताबा पढ़ो जिन्हें तुम बात कर रहे हो कहता कब्जा और उसके हजरत फातिमा रजूंगे वकील थी नुमाइंदे थी वह सारा इंतजाम करते थे राम दी हजरत फातिमा रजूंगा होगी ये हजरत अबू बकर ने उन्हें देख कर इंडिया बेदखल किया कोई नहीं सी जबानी हिबा किया कब्जा थी इस तरह दलील बेवजन है जो आदमी बात करे वो गल का तोड़ हो गए जो टूठा कर सके तुम अपन गलों में उसे कब्जा कोई नहीं सी कौन कहेंगे जिन्हें गल कर रहे थे उन्होंने किताबा पढ़िया बाकायदा कब्जा रगर से फातिमा रजी हम एहलकार उत्ते काम कर दी फिर कह देंगे जे आते भी वसीयत है तो वारस की वसीयत नहीं हो सकी ये जवाब देंगे
یہ بھی شیعہ مسلک تو ناواقفی شیعہ مسلک دے مطابق وارث دے حق کی وصیت کی جا سکتی ہے. انہیں جڑی حدیثاں تھی پڑھ دے لال وصیت والے وارث کوئی شاید نہیں وارث دے حق کا آدمی وصیت کر سکتا جن مرضی اپنے بیٹے کو زیادہ دے دے انصاف نال زیادہ حقدار ہے دے دے وصیت وارث نہیں جائز. یہ بھی گل انہوں نے مسلک نہ سمجھن پر ہوتی کوئی کہہ دیں گے جی گواہ پوچھے حضرت ابو بکر ادو نے اتنے گواہ انہوں نے پیش کیا ایک حضرت علی رضی اللہ ایک ام امن اور رسول اللہ کی کھلائی نے جنہوں نے گواہی دیتی بن نبی علیہ السلام دے حبا کر کے یہ آدھے علی انج خاموش تھی وہ بھی گواہی منظور نہیں ام امن ایک عورت تھی وہ بھی گواہی یہ بھی ہمیں بکواس کر رہی گل ہے محلہ ابن حضر دی پرو کلی عورت کی گواہی دے دے کسی کیس چ گواہی بالکل ٹھیک ہے کوئی گل نہیں ایک مرد اور دو گواہ وہ خاص معاملے جنہ دے دیے ورنہ ایک عورت بھی اگر گواہی دے اور کوئی گواہ نہیں حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ شہادت مروان امیر معاویہ رضی اللہ عنہ مکان کا فیصلہ کلی گواہی تو کیتا کوئی نہیں ہے مسئلے نہیں ہے جان نہیں ہے یہ مناظرے کیا جب تک اسے تو کامیاب نہیں ہوتے نہ اگر بھی جائے سمجھ نہ ہوگا کوئی توڑ کر اور ایک کہنا خامد کی گواہی منظور ہے سب امارت نے حضرت رحمت اللہ فرمایا کہڑے دین چاہوں گا اگر خامد ہی صرف ویستا پیا وہ گواہی کیوں منظور نہیں وہ عادل ہونا سکا ہونا سچا ہونا ویکو یہ کوئی گل ہے تو رشتے دار ہے بھرا کی گواہی نہیں منی یا خامد تو میں مختنا کرتا کہ یہ بات آ گئی ہے نا کوئی جان یہ نہیں حل ہے نا یہ حل اصل ہے بھی تھی سرے تو اس گل چیلنج کرو بھی جہاں روایت چاہوں گا بھی ہے بات سی یہ صحیح نہیں جدو ان کٹو کہ جہاں چاہوں گا بھی زمین حضرت فاطمہ رضی اللہ حضور نے دیتی وہ پاوے سنی کتاباں سنیا چی ہے یہ نہیں کہ شیعہ لڑا بیان کر دے آپ درور منصور امام سوچی جی ویکو تھی سورا بنی اسرائیل تو دیکھ لے کہ بزار نے ابن ابی حاتم نے ابو یالا نے اور مجمع تبرانی دے بارے نہ لوں گا کہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرمو دے جدو آیا پتری واہ کے گل قربا حقا فرمایا خاص کر کے فاطمہ انہوں برا کے پل گئے حدیثہ سنیاں جی موجود ہے شیعہ جی موجود ہے میں سنیاں تو پڑھنا مگر اصل جواب یہ ہے میں نہ گواہی دی بحث کرو نہ قبضے دی کرو مڈوں پھڑو شیعہ روایت سنی میں کھلا کرتا میں کیونکہ میں اس گل کا قائل نہیں جی شیعہ راوی ہے جی تو بحث کوئی نہیں وہ کہہ دیں گے تھوڑے سنی راوی اتنی نہیں منگے یہ مسئلہ نہیں کوئی وہ مسئلہ جڑا نواب سید چیزی کے رحمت اللہ نے فرمایا ازال ما کانا و ما یکون بین جلتا سعودیہ نے شائع کی کہ قیامت تک جو کچھ ہونا ہے حضور نے جڑی پیشگوئیاں کیتیاں بہت اعلیٰ رسالہ اکٹھا کرتا امام مہدی حضرت عیسیٰ حضور تو رہ کے قیامت تک جو ہو چکا جو ہونا ایڈی سونی کتاب ہے حدیثوں کی مدد کے رسول اللہ نے کہہ پیشگوئی وہ وچ فرما ہے بے ساری گلان کولوں کڑیاں بہت سرکے بھی نہیں مننی دے دیں دین مل جاؤں گا وہ کہہ دیں گے ابھی تاری نہیں منگے یہ نہیں کرنا سر کر ضبط دو صرف شرط جہاں لینی ہیں کہ بندہ سچا حافظہ ٹھیک ہے بس ہے تھی سوال کر سکتے جی ادا تو سنی ہے بھائی تو جنیا سونا ہے نہیں مانتا تھی کہو کہ شیا میں نہیں مانتا یہ کوئی حل نہیں صرف یہ دیکھو کہ دو افریقہ دیا کتاباں کٹ کے دیکھ لیے یار بندے جڑے سنا کہ نبی علیہ السلام نے زندگی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا دیتا سی انہوں کا اتنے قبضہ سی بالکل ایک بہتر ہے گیا سنیا چ بھی ہے شیا چی مگر صحیح میں جڑ کٹنا گل جی جس تو اگے بحث کی لوڑ ہی نہ گواہی کسی نے منگی نہ گواہی کی لوڑ ہے واقعی سرے تو جھوٹا نہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ حضور نے دیتا نہ قبضہ نہ بے قبضہ ہے ویسا کچھ نہیں کیونکہ قبضے کے بارے جی ارباب سبیل کے اندر علامہ ارباب غریب علامہ البانی لکھتے بھی دو صحابی حضرت عبداللہ بن مسعود حضرت علی آدھے کہ اگر زبانوں کہہ کر نشے دیتی ہے تو ہمیں قبضہ نہیں ہوا ہے باہو اس تو ہبے گواہیاں رسیدا رولے پاؤ گے کتابیں گنجائش موجود ہے منہ بند کر دیں گے تو اپنے آرام مند ہے یہ گل پڑنی ہے پاوے شیا کی کتاباں کڈو پاوے سنیا کی کرو جی یہ نہیں کہوں گے سنیا کی گل نہیں تھوڑی بھی پڑھا گے مگر راوی ثابت کرو کہ جہے واقعات بیان کر دے بے حضور نے حد دیکھ کر وہ موت بر بن گئے جی تو تے علم سے یہ موت برا تھی آپ یار سادیا نے نہیں لیا کوئی گل نہیں شیا دیا نے لکھتا تو موت بر بن ادا ہوئی نہیں اے پڑھو سنو مجمع زبائد اور یہ سمجھو ستویں جلد سورۃ الاسراء بن جاتا دیکھ دے قولو تعالى واعتذر القربى حقا انا بھی شہید قال لما نظرت واعتذر القربى حقا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ تا فاتا فد حضرت ابو سید خدری رضی اللہ عنہ میں لگاتی کر دے ہوندے جدو اے تتری بکریمیاں نوں دا حق دے نبی علیہ السلام نے فاطمہ نے بلایا اور ایک حد کا علاقہ انہوں نے دیکھا اگے لکھتے رواح تبرانی وفی حیثیت روفی وحال تئی متروک
تبرانی نے اپنی کتاب کے اندر کیتا مگر ابو سعید خدری رضی اللہ تجرا آتا نا میں ایک گل سنی ہاں وہ نام ہے عطیہ بن فاد اوفی وہ ضعیف مطلب کمزور ہے اور ایڈا کمزور ہے کہ حدیث دے عالم نے انہوں چھڈ دتا وہی کوئی گل قابل اعتبار نہیں یہ تو اہل سنت کی کتابوں کا حال جتھے بھی لکھا نا یہ اب عطیہ یہ بیان کرتا حضرت ابو سعید دے والے نا کوئی اعتبار نہیں اے ہم میں شیعہ کتاب چ پڑھا بڑی اچھی کتاب ہے باوجود یہ بھی شیعہ نے لکھی ہے مگر اب تفسیر اور مفسر اہل سنت عالم نے لکھا ہے ایڈا باغ اور ایڈا عالم کوئی شہری کرا مجمع اور بیا اپنی صدی تک انہیں جو شیعہ نے تفسیر کی تھی جو اہل سنت نے کی وہ اکٹھا کرتا اتنی بڑی کتاب بناتی بھی اور پتے جان بھی لوگ دعا پاٹ میں دیکھ کے پتہ لگ جائے پتا میں سنی کی ابھی تفسیر کر دے شیعہ کو مجمع اور بیا الشیخ ابو علی الفضل ابن الحسن الطبرسی یہ بھی یہ تحت یہ لکھتے ہیں یہ کہانی ہے یہ بندے تو یہ سلسلے لکھتے ہیں سن دیں ان فضیل بن مرزوق ان عطیہ تلافی پچھو سن لمبی ان ابی سعید الخدری قال لما نزل قوله آتی ذا القربى حقہ آتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ تا فد وہ بالکل عبارت ہے کہ جدو آیا تری رسول اللہ نے فاطمہ نے فد کی دیتا اتنے بھی وہ بندہ عطیہ آتی ہے اور وہ ایک ہور فضیل بن مرزوق ہے جس بارے امام زہبی رحمتہ اللہ علیہ فرماؤں جی فضیل بن مرزوق بھی جڑا شیعہ سے وکری جلد ہے گئے اگر مگر اعتراض کوئی ضعیف نسائی فرماؤں وقت عثمان بن سعید کل تو عطیہ تو الگ ہے فرماؤں آپ ضعیف ہے جہاں استاد عطیہ یہ نالوں میں زیادہ ضعیف ہے کان امن یقت والا سکات ویر بھی عطیہ تر موسوا ابن احبان فرماؤں عطیہ کا نام لے کے جلی اور من کر تھکا سنا مگر میں کیونکہ کہہ چکا میں صرف سنی ہوں کہ اسی آخری کہ نہیں ایڈا کا یہ وہ کہنگے نہیں یہ بھائی تو کہنا ہی کہنا یہ بندے موت بنے یہ بھی میں شیعہ کا حوالہ تین جلدا کے کتاب دے اسی راضی پر کے ادا ہی تنقیح المقال فی علم الرجال ہاں دیتے یہ بندے موت بنے اے نہیں موت یہ اندر ہی آ جانا بے فضیل ابن مرزوق جڑا ہے یہ کدھر کا عطیہ کدھر کا بجائے اسے اپنی گل پہنچ دے انہوں کی زبانی اتنا بڑا لاما مامکا نہیں خود کہو گا بے عطیہ بھی نہیں ٹھیک تے دوسرا جڑا فضیل ابن مرزوق بھی عطیہ اللہ اکبر عطیہ تو لو سی امام مجہور اے نوٹ کرو 102 سب پہلی جلد 102 عطیہ تو لو سی نمبر 7941 جتنے پورے دے حالات امام مجہور ہے شیعہ مگر کوئی یہ سر پیر کا پتا نہیں نہ یہ کوئی حالات ملتے اگے فضیل ابن مرزوق گواہی دی بحث بھی گواہی تھوڑی سی یا قبضہ نہیں سی یا وسیعت ورز بالکل فاضر حالات ایسی ہیں کہ میرے سامنے کو آئے اڑا کے رکھ دوں گا خود اہل سنت میں کتابیں انہوں کا دیشا بھی کہ کوئی جواب نہیں اے جواب یہ نہ تو کوئی صحیح سنت نہ ثابت نہیں تو فضیل بن مرزو الانزی الکوفی امام مجروع 132 22 یہ دونوں راوی ہیں جنہوں نے کہانی بیان کی ہے دونوں کا حال بیان کیا کہ شیعہ ضرور ہے مگر یہ مجبور ہے گمنام ہے کوئی یہاں سے لیکھ بد ہونے کا پتہ نہیں اس تو یہاں کے سارے سے کہانی تسلیم نہیں کی یہ بنیادی جواب ہے اور یہ جڑا بے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ ہی کہندے کہ بابا پہلا دعویٰ کیا مینوں دیتا جسے حضرت ابو بکر نے نہیں منیا پھر انہوں نے وراثت کا سوال اٹھایا کہ جی دیتا نہیں تو ابھی میں باپ کی بیٹی ہوں حضور تو بعد مجھے ملنا چاہیے یہاں پھر آ کے نہیں رسول اللہ فرما چکے کہ نبیوں کا وارث نہیں ہوتا پھر انہوں نے آ کے چلے بھی گل نہیں تو سامنے دل فرما قرآن آتا کہ رسول اللہ کے قریبی حکومت چو دو فائدے مار دو اتوں ہی مینوں ملتے یہاں آ کے پھر وہ ناراض ہو کے چلی گئی ہیں یہ ساری کہانی جھوٹے راویوں کی بڑائی قلبی جیسے کردار جھوٹیا بڑائی ہے یہاں جو کوئی اصلیت نہیں یہاں کی نہ ہبے کی گل نہ اس سامنے زیر قربانی کا وراثت کی وراثت کے بارے تو یہ چلتے ایک بات میں کہہ دیا اور ذاتی طور پہ میرا ملاقات میں سب نو مرحوم مغفور ہاں میں کسی دے برا کہنے سے یہ چھڈ نہیں چاہتا کوئی شیعہ عالم مریا وہ بھی رحمت اللہ علیہ کوئی بریلوی مریا وہ جی رحمت اللہ علیہ یہ مسائل علمی بات ہے ایک آدمی ہے جو اپنی تحقیق سمجھے وہ ٹھیک ہے اور یہ مسئلے کے نام جلے تین یا رحمت اللہ انہوں نے رب نے حوصلہ دیتا سی جو مسئلہ بھی پکا کر دے جی نہ دنیا نہیں بخشی دی دعا کرے
جدو لوگ پوچھتے جی دیکھ پاتے دنیا دے انہوں کا یہ عمل مشرکانہ انہوں کا پھر کافرانا تو فرماؤ بھائی میری تحقیق ہے اس بندے نے اگر زور لگایا اور انہوں بیچارے نے یہی پتا لگا تو ملتے گیا ان بجائے سزا دینا ملا اور جہے پیچھے لگے وہ مکلب ہے انہوں بیچارے پھر نہیں میں انہوں دوزخ کتنا بھیجا مسئلہ دسوں گا کافر دوسوں گا اے گل دی حوصلہ پیدا کرو مسائل کرو کوئی کافر نہیں جنا کہ دوزخ پہ جانا کسی نے آ کے تو ناظر براغا کی شرح لکھی تھی مفتی جعفر حسین مسجد اور اسحاق پتی صاحب نے بڑے اچھے انداز انہوں کا ذکر کیا بھی اس میں لوگ عالم ایک دوجے ملتے ہی کٹھے کھانے پیندے آپ فتنہ تو ہونے اٹھے تو مفتی جعفر حسین صاحب اتنے آئے تھے سدھو پورے جامع المسلمین کے میں یہی ملاقات ہوئی انہوں نے اپنی شرح ناظر براغا چ لکھا کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ نے مڑ کے قائل ہو کے حضرت فاطمہ رضی اللہ نے تحریر لکھ چل تیری گل ٹھیک ہے میں علاقہ وہ دیتا لے جا یہ جانیا جی رستے حضرت عمر رضی اللہ عنہ مل پائے انہوں نے آخیا کی آیا ابو بکر نے میرے لکھ دیتا ٹھیک ہے میں جا حق میں وقت میں تینوں دیتا علاقہ لے جا انہوں نے آخیا وخا مینو پھڑیا اتنے تھکیا تحریر جی جو مٹا تھی پھاڑ دیتا اور نال آ کے ابو بکر رضی اللہ عنہ تج یہ لکھ کے جانا کل خلافت میں آ گئی کہڑی کہڑی گل منی یہ سب تم چودھری کے حوالے نہ لکھ کے تو وہ مفتی صاحب نے لکھا جی بہرے سنت کا ایڈا وڈا عالم لکھتا اس کو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ اگر سچے سی نبیاں کا وارث نہیں ہو سکتا تو پھر کو مکر گیا پھر کیوں تحریر لکھتی رہنا اس گل سے کہ نبیاں کا وارث کوئی نہیں لکھ کے کیوں دیتا حضرت فاطمہ اور عمر رضی اللہ تعالیٰ اس کو وڈا عالم لکھا جنہیں حضرت ابو بکر کی تحریر مٹا دی بڑا وڈا اعتراض میں کیا مفتی صاحب تمہیں کہیں دسیا جی سب سے سنی سنی نہیں ہے میں جہے سر سے تھی کہانی سارے سر تھوپ رہے جی وہ سب کا دادا سنی امام جوزی رحمت اللہ علیہ وہ ایسے سننے کا بہت بڑا امام تھی مگر یوسف جڑا آتا ہے سبت ہے یہ شیعہ اور شیعہ مدد نے کتاب لکھی اور یہ موت پہ امام محی نے سوچی نے آخر کلا اس طرح رحمت نہ کرے کہاں رات جی یہ تھی میزان والے دال پڑو لسان دیا کچھ ہٹ کے بکے رہ گئے مگر اپنا ہی تا بندہ وہی گل تھی پڑ کے حضرت ابو بکر نو بھی شرمندہ کرتا بھی وہ حدیث تو پھر کیوں گیا پھر حضرت عمر کا بھی ملزم ٹھہرتا ہے کچھ نہیں کہنے کے لوگ آج میرے علم چاہیے کہ سب تم جودی شیعہ تھی میں یہ سنی یہ اگر کہانی ہے تو ہے کہ یہ بھی نہیں صحیح میں یہ بارے جی اے میرا تو رقول فی شرح اخبار آل رسول یعنی کافی دے اندر کتاب الحجت اتنے بھی انہوں نے کہانی لکھی مگر شکر ہے جھوٹ جھوٹ ہے آل حدیث الخام ایڈے متصدر سخت آدمی نے علامہ مالکی نے آخیا پنجویں حدیث مجہول بالکل انہیں لاپتا حدیث ہے کچھ نہیں یہ یہی گل آئی کہ رسول اللہ نے بلایا اور فاطمہ رضی اللہ عنہ دیتا فلم ادھر مکرا سیا حیات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور دی زندگی حضرت فاطمہ دے کرندے اتنے رہے فلم نہ والے ابو بکر اخرا جانا وہ کرا یہاں نے پھر بعد حضرت ابو بکر نے کر دیتا تازے آئی ہیں تو کیوں میں اتوں یہاں کڈیا کہہ لگے کوئی گواہی لیا حضرت علی نے لیا امن انہوں نے تحریر لکھ دیتی لے کے نکلی عمر ملے کہہ لگے کیا تیرے کو ہے رسول اللہ کی بچی کتاب بخاری پھاڑ پھول جی مگر آپ ہی گیا علمان دا دی مجھے حضور روایت ہے کچھ دی حقیقت اس تو یہ فساد میرے بزرگ عزیزو زیادہ بے علمی نے پایا مسئلہ علمانہ ہوگی کوئی گل نہیں مگر ہر فریق رو چاہے وہ سننی ہے چاہے شیعہ دلیل ہو دینی چاہیے جی جی کوئی بے سکے سرسری گلا نہ گل ٹالنا گل نہیں مکنی ایڈا وا اختلاف جہاں نے 1400 سال تو امت تباہ کرتا اور یہ حضرت فاطمہ رضی اللہ ایک بڑا لمبا خطبہ بنایا جرا امام ابن رسید رحمت اللہ علیہ لکھ دے اردو شرح کی ہے یہ مکہ مظلمہ تو شائع ہوئی ہے میرا تراث الاسلامی کتاب سامن منال طالب کی شرح تبال غرائب لے مجد الدین اب سعادات المبارک بن محمد امام ابن رسید اتنا لمبا جیسے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ نہیں زمین دیتی گئی اس چادر اوڑھ کے حضرت ابو بکر کے دربار پہنیا پردہ لٹکوایا اور اتنے انہوں نے ایک تقریر کی جس نے پھر کوئی بندہ ایسا نہیں سی مسلمانوں سے جڑا دار ادار نہیں بنا انہیں آخیا ہر سوڑا تو بال انصاف کر رہا ہے یہ خلیفہ بنیا اور میرے تو جائیداد تو محروم کر رہا ہے تو قرآن حدیث کے خلاف اتنا لمبا خطبہ احادیث صحابیات رضی اللہ عنہ حدیث فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہ یہ کتاباں لکھنیا سے جی فلانا عالم ہی بخاؤں ہے وہ بخاؤن تے ہی رہیے تو ڈب جائیے وہ کھوج کرنا پڑنا کس بیان کیا کتوں آیا یہ حضرت فاطمہ رضی اللہ خطبہ سے بیان کرتا بھی انہوں کی بیٹی زینب بنت علی بن ابی طالب نے بیان کری لمبا یعنی کتوں شروع ہوا اور جانا 500 صفحے تو 500 سال اتنی لمبی تقریر اور عربی زبان کی ایڈی آرا بنائی ہے کہ کوئی بندہ رویا بغیر نہیں رہ سکتا ہے انصاف ہو رہا یہ وہ تقریر سمجھو حدیث ہے جنہوں نے پڑھ پڑھ کے کرو حضرت ابو بکر گالا کرنا تھی کہڑے ابو بکر کی گل کر رہے جن نے حضرت فاطمہ بلایا مگر اس سے لکھ دے
یہ حدیث جڑی ہے ہذا الحدیث امام ابن رشید اکثر ما یروا من طریق اہل البیت غیر کان قد رویا من طرق الاخرى اطول من ہذا واکثر ظاہر الحدیث یقولون انہ موضوع علی فاطمہ حدیث نے اور میں نے چھانبین کر لی بے حضرت فاطمہ کا نام لے کے جلی بنائی گئی تاکہ لوگوں نے روایا جائے نہ وہ گئیاں نہ انہوں نے کوئی خطبہ دیتا کل تو حاضر حدیث اگے آپ پانچ وقت دے لیں وین کان موضوع کما ادا کروں فہم من افسر الکلام و احسن ماخذا و استدادا ولا اللہ واضع لا ينقص درجہ بن الحجاج بن یوسف السکری فرمودے امام نے تصیب ہے گا تے من کرتا مگر ہے بڑا عمدہ راہ نفس ایسے ہے سونے اور ایسی تقریر بنائی ہے اور شہر جڑا بناؤن والا جڑا وہ حجاج بن یوسف سکری تو کٹ گئی وہ ظالم ضرور ہوا مگر فصیح بڑا خطبہ جب وہ حجاج ہی دیتا سی دنیا آشر کر اب آئے ہو جا کوئی معلوم ہوں گا وہ کتب غریب الحدیث مشہور تم بشر اکلام میں خطب غریب الحدیث میں جنہیں کتابہ ہوں یہ دے لی دیکھا جاندہ کہ واقعہ صحیح یعنی ابھی صرف لفظہ دی تحریک کرنے دے ڈکشنری ہوں گی ایک پڑھیاں ہیں حجاج بن یوسف دے کلام کی شرح خطبہ نام فلا باسا اندرا حاضر حدیث مجرا کی شرح غریب و معنی ہے تو اس پاروں کوئی حرج نہیں ہے پاوے جالی ہے جڑے لفظ دے وچ مشکل آئے اودی تشریح اسی کرانگے ورا اللہ اکثر ما یرا من حدیث الغیب اتوار جاریت حاضر مجرا تسنن والله عالم اور آدھے بھی زیادہ لمبیاں روایتاں جڑیاں نا جدی میں شرح ہے ہی لمبیاں روایتاں دی شرح پوری کتا او اے ہو جی جڑی ہے بناوٹی مگر بناون والے نے پے اودے کاراگری پڑی اس تو یہ خطبہ جڑا ہے یہ لوگ اپنی نثر نو زبانی یاد کرتے ہیں شیعہ گروجنا دے عالم حفظ کراؤندے ہیں یہ خطبہ صادق دادر فاطمہ رضی اللہ یاد کرو اور لوگوں نے سناؤ ہے روانوا مگر جانی ہے حقیقت کے اس تو بعد ہم اہل سنت دا تذکرہ آ جاؤں گا اہل سنت کی یہاں سے انہوں نے کیا بے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نبی کا وارث کوئی نہیں ہوں گا مگر یہ پتا حضرت فاطمہ نے کوئی نہیں وہ ناراض کر دو یہ حدیث انہوں نے علم تو نہیں تھی جب انہوں نے منگے حضرت بکر نے گل سنائی ناراض ہوئی ہوں اتنے یہ مصیبت ہے بے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی نے کیوں نہ دسیا اور یہ مولا نوزیر احمد اللہ بل مشافہ میری گفتگو جو تھی بے رسول اللہ نے چنگا دین پتایا بھائی جنہیں مطالبہ کرنا سی جنہوں حصہ پہنچتا سی بے وہ محروم ہونا سی رسول اللہ کا کام سی فاطمہ نے دس دے عباس نے دس دے بیویاں کا کہ نبیاں کا کوئی وارث نہیں جنہوں نے جنہ کا بندہ سی شریعت وہ عباس ہی منگن دیا فاطمہ بھی منگن دی بیویاں بھی حضرت عثمان کو گلا لگی یہ عجیب رسول اللہ نے نعوذ باللہ تماشا بنایا بھی جنہ سوال اٹھاونا سی انہوں نے بے خبر رکھو کہ حضرت ابو بکر نے دس دو بھی وہ جان میں جواب دے یہ یا تو رسول اللہ کی کوتائی یا جی حضور نے دسیا تو پھر منگن تو بعد نہیں ہے جی کوئی مومن اللہ اللہ رسول دے فیصلے سے دل بھی برا نہ مناؤ یہ چنگی جنت دی عورتوں کی سردار ہے چنگا وہ چاچا جا پھر بھی جھگڑے پائی پھردا اور بیوی حضرت عثمان کو بھیجی کری یا رسول اللہ کا قصور منو جہاں مسئلہ نہیں دسیا لانی یا یہاں سمجھو کہ لالچی یا پھر یہ کرو بھی حضرت بکر نے کوڑوں حدیث بنا لی یہ جو کدھر فرار کریے کدھر دوڑی کا رستہ ہے سوائے لا جوابی سے کوئی جواب نہیں جس پہ کہنا حضرت فاطمہ نے اس مسئلے کی خبر نہیں تھی یہ صاف لفظ رسول اللہ نے مجرم بناؤں کہ رسول اللہ نے بیٹی نے نہ دسیا تو دکے کھانے رہی تو اینا فساد پی گیا کوئی انہوں مجروما دے کوئی آدھے نہیں جھوٹھی سی یہ سارا قصور سے ماضی اللہ رسول اللہ کا دو حرف کہہ سکتے جی بیٹی نے کہا کہ پتر کوئی جائیداد جو ہے کیوں نہیں کیا اس طرح ابن تیمیہ زور لون میں ناظر سنا سب جواب چکے ایک گل کیا نہیں گناہ ہے کہ رسول اللہ نے مسئلہ نہیں دسیا نہیں فاطمہ دے علم سی کہ نبیاں کا وارث نہیں گل ذہن سے رکھو میرا کیا علم نہیں سی جھوٹ بول حضرت فاطمہ بالکل ادا ہی جانتی تھیں جو ابو بکر جانتے تھے چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ نے اپنے زمانے پھر جب حضرت علی اور حضرت عباس نے دعویٰ کیا قسم دے کے پوچھا کہ اس خدا کی قسم ہے جیسے حکمہ زمین آسمان کا ہم تو ہمیں پتا نہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ نبیوں کا وارث نہیں انہاں دوہاں نے آخیا علی نے عباس نے بالکل حضور ہے اس تو علی جانتا ہوئے عباس جانتا فاطمہ نے پتا نہ یہ جواب کوئی نہیں ایویں اپنے آپ کو کتائی جانا کہ رسول اللہ نے کتائی کرتی نہیں بیٹی نے نہیں بیٹی نہیں جانتی اور نہ اس حدیث حضرت ابو بکر جھوٹے سی وہ بھی ٹھیک نہیں اور بہت سارے صحابہ نے اور بھی حضرت عمر رضی اللہ دربار سے سعد بن ابی وقاص طلحہ زبیر عبد الرحمن بن عثمان صاحب نے تو واقعی حضور نے فرمایا اس سے حدیث کا رولا نہیں بھائی رولا نہیں سی پھر حضرت فاطمہ ناراض کیوں ہوئی جو پتا ہے رسول اللہ کہے گا نبیوں کا وارث نہیں ہوں گا کہ حضرت ابو بکر نے سنایا تو برا کیتا نارے تیرے باپ ہے نارے اللہ سے نبی تین تو زیادہ منع کہے گا اور ناراض بھی نہیں ہوئی مرن تک پھر کرام نہیں کی تیرے جھوٹ بول کہ بعد جا کر دوبک نے منا لیا جھوٹا کوئی مقدمہ نہیں جتا جانا دلائل نہ گل کرو اور میرا خطبہ اگر چھپ گیا کوئی بھی نہیں بول میرا مرضی میدان کا آگے شیعہ آگے گل کرو جی لمبی حضرت فاطمہ ضرور ناراض ہوئی اور بالکل راضی نہیں ہوئی آخر تک ناراض رہی ہے ناراض مری ہے اور جنازے سے حضرت علی رضی اللہ عنہ نہیں چلا
رات نہ رات دفن کر لے صحیح بخاری مسلم مسلم ہر ایک چیز یہ تو مکرن کا کوئی حل حقائق کا سامنا کرو جو ہوا وہ سچ منو وہ کوئی حل کرو سی جانا کسی سے اعتراض نہ ہو مکرن کا کوئی فائدہ کوئی لے آؤں گا کہ شابی لائے مرسل حسن بھائی مرسل تو آپ نے اسی قسم ایک گل ہے اگر تک بکرا لگا لیا نہیں تھی صحیح ہین چھٹ کے بخاری مسلم کیوں یہ موچوں مچھیاں لب دے دے یہ کوئی دلیل نہیں وہ ناراض ہی رہی ہے ناراضی نہیں اور اس پر امام نے کسی غریب خود من دیا بھائی یار اس معاملے نے شیعہ واسطے ایک دروازہ کھول کی مصیبت پی گئی وہ ناراض مری ہیں یہ گروہ ہونا زخمیتی بن گیا یہ آتے جب فاطمہ ناراض مری ہے ابھی نہیں ابو بکر کرا دیا تھی مننا تو منگے پھرو ابھی رسولہ کی بچی نے ناراض کیا اس نے کل ہی خوش ہوئی کوئی خوش نہیں ابھی ہو سکتے اصا ناراض ہی رہا تو یہ پھر امام بھی کثیر بنا کہ وہاں کا ناراض مرنا وہاد الحجران وحالت بہادی فتح لا فرقت راس شر نریزا و جہم خریدا حضرت فاطمہ کا بول چال ابو بکر نہ بند کر دینا مرن تے انہوں نے نہ بڑھونا مرن تک ناراض رہنا یہ شیعہ فرقے واسطے ایک بہت برائی کا رستہ کھول اور بہت انہوں نے موقع مل گیا جہالت کے اندر لاد خلوان فتام دے سبب ہی شی مالا یعنی عمر و تفہم المور علام یا لے لارا کل صدیق فضلا وقابر من حضر حضر جی جازے بلا کل حضر قبول یہ 202 صفحہ پنی جل جا دل بدا بن آدھے جے لوگ کوئی اچھے طریقے نہ غور کر دے حضرت ابو بکر دا انہوں ادھر سمجھ آ جاتا بلا کن ہم طائفہ تم مخذورا و فرقہ تم مذورا برا پرا کہہ رہا ہے یہ گول مول گلا مر لگا مصیبت تے پی گئی خود مندے کو ناراض مرنا پائی انہوں ایک بہانہ مل یہ ہوں نہیں جان کر دے بے فاطمہ ناراض مری اسی ابو بکر نہیں اٹھا اے صحیح بخاری مسلم کی روایت ہے یہ مقابلے جو آتا نا مراضی ہو گئی جھوٹ بول جنازے تے بالکل نہیں بلایا یہ نہیں آئے ہوں ایویں اپنے کو حدیثاں بنا کے جی حضرت ابو بکر نے جنازہ پڑھایا چار یہ ایسے وقت نہیں ورنہ میں تمہیں میزان لے دل سے پڑھے بالکل جعلی راضی کی بنائی ہے کوئی شک نہیں یہ نہیں جنازے سے آئے نہ کہ انہوں نے سدیا ناراض مری حضرت فاطمہ کوئی شک نہیں مگر سوچن کی بات ہے کہ حدیث پتا بھی حضرت علی حضور نے فرمائی ہے اور لازمن فاطمہ نے بھی پتا حضرت ابو بکر بھی رسول اللہ کی حدیث کہہ رہے بھائی ناراض کیوں ہوئے مسئلہ غلط ہو سارے ہور وادیاں چلے گئے وراثت کا جھگڑا نہیں گیا توجہ نہ سن لو اور عمر گزار کے میرے ڈبا جو نا میں بالکل مطمئن ہو گیا بھائی نہ وہ جھوٹا نہ وہ جھوٹھی ہے فہم کا استعمال حدیث بالکل سچی ہے مگر حدیث کا مفہوم کوئی نہیں نبی کی زمین مل نہیں سکتی مل سکتی اور صدقے تو مرادی خیرات نہیں جب آپ نے فرمایا مات پر اتنا صدقہ وہ نہیں جتنی سجدہ نہیں زکات حرام ہو صدقہ صدقہ حدیث کی کتابیں چل سکتی پڑھو جتنے وقت کا بیان ہوگا کہ کوئی زمین جی وہ آدمی آتا نہ وکو گی نہ کسی نے دیتی جاؤ گی نہ بندی جاؤ گی یہ قیامت تک ادا ہی رہے گی یہ آمدنی اس کام سے خرچیں گی اس وقت میں مردی زبان صدقہ کیا تھا حضور نے جالا صدقہ امام بن کثیر کو فرما دے کہ یہ نہیں سی بھی اپنے آپ ہی نہیں سی وراثت آؤں وراثت اس کو نہیں سی آؤں میرے رسول اللہ نے وقف کرتا میں بھی اپنی زمین تو دو کھیت اگر وقف کر لیا بے نہیں بندے جان گے نہ کوئی بیچ سکوں تو وقف بھی صدقہ دنیا حدیثہ وقت دے بعد سب صدقہ اور سارا تو پہلا صدقہ اسلام کے حضرت عمر رضی اللہ کیتا کہ خیبر دے انہوں نے حصہ سمجھ آیا حضور نے انہوں نے پوچھا آپ نے فرمایا ادا کر تو زمین قیامت تک ہلے نہ اس طرح ادا ہی رہے ٹکڑا مگر یہ آم نہیں جی مسکینہ سے خرچ نہیں رہے مسافر تیرا قربا دکھاوے اور کبھی اجازت آدھے جی حضور کی زمین تد نہیں آپ کے خاندان کہ وہ وراثت نہیں چلتی بنو جھوٹ بول لین سلاد اسلام جا رہا صدقہ پر زار ایک سارا صدقہ حضور نے اعلان کرتا سی کہ وقف ہے تب وقف ہو گئی تھی اور وقف میں بھی کر دیا وہ نبی چلیا کسی بھی اور آدمی نہیں مل سکے حاکدار ویلا منتری کے قاسم ابن اسب حدثنا ابن وزاد حدثنا یونس بن رضی حدثنا غلام سوا سلام بن سریم ان ابی ساق سبی ان امر بن حرس واخو جواری ام المؤمنین حضور دی بی ام المومن دا بھائی صحابی عبد الحارث کہہ رہا کان ما ترک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دینارا ولا درہما ولا عبدا ولا امتا الا بغلت البیضا وارضا جالا صدقہ زمین چھڑ گئے حضور جن اپنی زندگی حضور نے وقف قرار دیتا اے وقف وقف ہو پارو نہ وہ ابو بکر مل سکتی تھی نہ عمر نہ حضرت فاطمہ کسی نہیں مل سکتی قیامت تو خود ہی رہی جو صدقہ تو رسول اللہ سی ہوں وہ نادر کا مسئلہ یہ بھی نگرانی کون کرے کہ کوئی رہے اور کون یہ آمدنی خرچ کرے اور جتنے خرچ کرنا چاہیے لوگوں کو دے وہ متولی اور نازر یہ کون ہونا چاہیے جگڑا اینا وراثت بھی ہوگی حضور دس کے گیا جی فاطمہ نے نہیں پتا سی حدیث کا جھگڑا کوئی نہیں سی کہ نبی کا وارث نہیں ہوا کیونکہ آپ نے یہ رہی نہیں دیتی جی تقسیم ہو گئی حضور نے وقف کر گیا مگر وقف کا نگران اور متولی کون ہوئے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی میں خلیفہ وقت ہے
اس کو خلیفہ ہوں زمین کا نگران امت والی میں یہ آمدنی میرے کنٹرول چ ہوگی ایسے بہتروں میں انہوں نے آخیا کہ تمہیں ادا ہی کھان ملوں گا جیسے رسول اللہ مگر تم یہ نگران نہیں ہو سکتے حضرت فاطمہ رضی اللہ علیہ وسلم جیسے عمر رضی اللہ تعالیٰ نے وقف کیا سی ہفتہ اس کی نگران سے جب تک حضرت عمر کی بچی زندہ رہی صحیح حدیث بہت نگران مر جائے تو کہہ کے عبداللہ بن عمر ہو جائے جی مر جائے تو بعد میرے خاندان دے وڈے جہاں وقف کرے وہ اولاد وہی نگران ہوں جائیداد نہیں جی بننی ہے نہ میں کھول لینا چاہنی ہے مگر نگران اسی رسول اللہ کا وقف ہے وارس ہوتے ہے جہاں اس حدیث کے فہم کے خلاف وہ آدھے حکومت نگران ہے وہ آدھے نہیں وارس نگران حدیث روا نہیں کسی نے جھوٹا کہنے کا نہیں نبی علیہ السلام کی ماں اللہ کتا ہی نہیں جن آدھے حضور نہیں دس کے بالکل جھوٹ پڑ سب نے علم سے آئے بیت نم سے بے آپ نے کہتا بھی زمین وقف ہے وارث نہیں کوئی بننا وقف ہونے والا وارث نہیں مگر نگران کون ہوئے ایک بات جڑی ہے یہ دلیل کسی کو نہ حضرت ابو بکر کو سی حکومت کی نگران نہ یہاں کے پلے سے رسول اللہ نے کہتا ہوا ہے بیت نگران کچھ ایک قانون کے تحت آتے سی وارث جڑے آ اور وہاں کا طریقہ بجڑا آدمی وقف کرے وقف کی اولاد نگران ہوں نگرانی کرانی اور حرف کسی نہیں سی کرنا آمدنی وہی ادا ہی خرچ ہونی سی کہ آپ کے خاندان کے لوگ کھان مسکینان کی چیز ہے جہاد یہ دونوں پارٹیاں منگنی چلے ادا ہی رہا سوائے اس کے جا کے مروان نے اپنے زمانے کرتا کر پھر یہ فرق جڑا یہ مروان نے ان کھولیا اور اتنے سارے علماء جڑے بہانہ بنا بے حضرت عثمان رضی اللہ زمانے جڑا انہیں سنبھال لیا اس کو بے حضرت عثمان خلیفہ سی انہوں نے آخیا سرکاری زمین چلو بیت المال کوئی ضرورت نہیں رہی میں نہیں کہہ دیا اتنے یہ جواب دیں اور یہ جواب ایڈا گندا جہد ہوندیا کوئی سر صدر تو بکر نہیں دیتا اور یہ امام ابن حدیث ابن الحدیث مدری نے کیا بس ساری بحث اچھی سچا کر دینا حضرت بکر مگر یہ جواب کوئی نہیں بچے عثمان کو یہ ساری موجود اور پاور ہے کہ وہ سرکاری زمین اپنے سارے نہیں دے سکتا کہ حضرت ابو بکر کو اختیار نہیں بچی نہ آیا یہ کوئی بڑا سکتا نہ کچھ نہیں مگر تو آ گئی ہے کہ زمین سرکاری ہے میں سروا رکھ یہ انہوں کو اختیار نہیں کرتا جہد نتیجے حضرت فاطمہ کا بھی احترام رہ جاتا وہ بھی خوش ہو کے جاتی ہیں اور یہ جی علامہ سندھی رحمت اللہ نے بخاری کے حاشے چ لکھا کہ میری سمجھ نہیں آتا بھی حضرت ابو بکر کے دماغ سے خیال کیوں نہیں ہے ورنہ یہ سارا رولا مک سکتا سی سرکاری زمین پی ہے کمشنر جن مرضی میرا بار حال کر سکتا حضرت عمر ہوں جی ابو بکر آتے نہیں حق بنتا میں دینا سرکاری آپ حاشیا بخاری چ لکھا کہ کوئی یہ گل نہیں سمجھ آتی پی گل کر کے حضرت ابو بکر نے کوئی رفٹ کوئی اور حضرت عثمان کا الاٹ کرنا مسلم بن گیا حضرت عثمان مروان نہیں دے سکتا وہی زمین جی حضور وقف کر گئے اور بالٹے نے حصے نہیں کر لیا ایک حضرت عثمان رضی اللہ نے لے لیا ایک مروان نے لے لیا ایک یزید بن معاویہ نے لے لیا وہ عمر بن عبد العزیز خلیفہ ہوئے ولی اللہ سی نیک آدمی نے آخیا عجیب تماشا بے رسول اللہ کی بچی نے ملتا نہیں جی تھی بن لیا لو سارے واپس کرو یہ ادا ہی بہتر مال میں دے دیا جی پہلا سی اس پھیرا دلا انصاف مگر یہ نہ دینا یہ گل کوئی سمجھ نہیں آتی کیونکہ مسئلے کا میں تورے سامنے کرپل کا حوالہ پڑھ دیا اے دو جلدا سعودی ہے دشا بڑی عمدہ کتاب ہے ٹھیک ہے کمزور قلم وفا وفا بے اخبار دار المصطفیٰ نور الدین علی بن احمد السمودی 911 ہجری فوت مدینہ تے پڑھنا ہوگا کاش کے اردو چ ہو جاتی لوگ جانی کتاباں لکھنے مدینہ کدھر آباد ہویا کہڑے قبیلے سی محلے مسنا کنویں جو کچھ اتنے وقت سی اتنے دو جلدا یعنی کوئی ہزار تو زیادہ سفر نے کتنے بندے 1435 سعودیہ نے آپ ہم جڑا اضافہ ہو گیا دھیان آ گیا یہ علامہ سبنگی رحمت اللہ نے اس ویلے ہوا ہے بے حضرت عمر رضی اللہ زمانے پھر دوبارہ حضرت فاطمہ نے فوت ہو چکی تھی علی اور عباس دو میں آئے انہیں آخیا عمر تو سانو زمین دے دے حضرت عمر رضی اللہ آخیا بھائی زمین تو نہیں ملنی میں تمہیں دے دیا تھی ونڈ ورت لو تو ابو بکر رضی اللہ تمہیں آخیا کہ تھی ان کا باس غادر الخائنہ دے یہ چھپایا نہ کرو گل شیا اگر آدھے تھے انہوں نے آخیا سی کہ جھوٹا گناگار دانار بدیا یہ دربار کیا حضرت عمر نے تو تھی دونوں ابو بکر کے بھی چلو میں نے فیصلہ کیا تھی مینو نہیں سمجھتے یہاں کوئی نہ نہیں کی بچے جھوٹ بولتا سی چلو سمجھے نہیں ناراض بالکل ناراض سی اس کو بڑے آپ جس طرح کہہ رہے جی چھپا نہیں چاہیے ادا علم نہیں آتا صرف ایم مناظرہ بازی شہرا پہ یہاں دونوں کے سامنے کیا تھی ابو بکر بھی منگتے جی چار گالا کر دے آج تو نہیں مگر ابھی وہی کرنا جڑا کے فیصلہ کر چکے ہیں یہ قبضے حکومت جو ہے نا البتہ اگر تھی وہ میں راضی ہو جاؤ متفق ہو جاؤ تو میں اور نہیں دوں گا تمہیں مدینے کے جڑے آ یہ وقت تے حوالے کر دوں گا اسی طرح یہ انتظام کرو جی میں رسول اللہ زمانے ہوں سی تے چارج دے دیا مدینے کی حد تک کہہ لے بیت کی گل حضرت عمر رضی نے من حد نہیں دیتا خیبر کی زمین نہیں دیتی مگر مدینے بن نظیر زمین جہاں دعا کے حوالے کر حضرت علی دے اور حضرت عباس
ਉਦੋਂ ਇਹ ਸਦਕਾ ਹੀ ਰਿਹਾ ਬਖੀ ਕਿਸੇ ਖਾਧਾ ਨਹੀਂ ਮਗਰ ਚਾਰ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਜੇਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਸਲੀਮ ਕਰ ਲਿਆ ਕਿ ਇਹ ਸਾਡੇ ਤੁਹਾਡੀ ਬਹਾਦਰੀ ਹੈ ਦਰੁਸਤ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਅਲਾ ਫਿਰ ਆਪਸ ਚੰਗਾ ਚੜ ਗਿਆ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਕਿਹਾ ਤੇਰਾ ਚਾਚਾ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਇਹ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਰਜ਼ੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਇਸ ਪਾਬੰਦ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉਹੀ ਮੌਕ ਸੀ ਜੋ ਹਜ਼ਰਤ ਫਾਤਮਾ ਦਾ ਸੀ ਰਸੂਲਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੀ ਨਿਗਰਾਨ ਬੇਟੀ ਇਹ ਜਾਇਦਾਦ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੀ ਚਾਚੇ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਤੁਸੀਂ ਤੂੰ ਐਵੇਂ ਰੱਖਣਾ ਵਿਰਾਸਤ ਪਾਉਣ ਪਾਈ ਫਿਰਦਾ ਵਿਰਾਸਤ ਹੋ ਰਿਹਾ ਇਹ ਨਾਜ਼ਰਾ ਮੁਕਰਨ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈ ਉਹ ਫਾਤਮਾ ਸੀ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਵਿਰਾਸਤ ਦਾ ਕੋਈ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਅਗਰ ਫਿਰ ਲੜ ਕੇ ਚਲੇ ਗਏ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਰਜ਼ੀ ਨੂੰ ਗਿਆ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਸਮਝਦੇ ਸੀ ਇਹ ਹੁਣ ਅੱਬਾਸ ਤੈਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਣ ਦਿਆ ਝੂਠਾ ਜ਼ਾਲਮ ਕਰ ਇਹ ਲੜਾਈ ਮੁਕਾਓ ਜਾਂ ਸੁਲਾਹ ਕਰ ਲਓ ਵਰਨਾ ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਲੈਣਾ ਔਰ ਜਿਵੇਂ ਅੱਗੇ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਕਬਜ਼ੇ 'ਚ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਰਹੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੇਦਖਲ ਕਰ ਉਹ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਅੱਬਾਸ ਨਾਲ ਸੀ ਉਹਨੇ ਅੱਬੇ ਨੂੰ ਪਿੱਛੋਂ ਦਬਾ ਦਿੱਤਾ ਅੱਬਾ ਜੀ ਮਸੀਹ ਮਸੀਹ ਆਇਆ ਇੰਨਾ ਕੁ ਇਲਾਕਾ ਹੋ ਕੋਲ ਇਹਦੀ ਗਵਾਹ ਬਿਨਾ ਛੱਡ ਜਿਵੇਂ ਅਲੀ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿਓ ਇਹ ਸਹੀ ਬੁਖਾਰੀ ਮੁਸਲਿਮ ਸਭ ਚੱਕ ਅਲੀ ਫਿਰ ਗਾਲ ਪਾ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਬਜ਼ੇ 'ਚ ਰੱਖ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਸੁਣੀ ਉਲਮਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਅਲੀ ਨੇ ਕਿਉਂ ਨਾ ਜਾਇਦਾਦ ਬਣ ਇਹ ਸਾਰੀ ਇਸ ਤੋਂ ਨਾ ਦਾਨੀ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਹੈ ਵੀ ਜਾਇਦਾਦ ਵਿਰਾਸਤ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕੀ ਹੋਣੀ ਉਹਦੀ ਮੈਂ ਜੜ ਕਰ ਚੁੱਕਾ ਕਿ ਵਿਰਾਸਤ ਦਾ ਜ਼ੇਨ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਹੀਂ ਨਾ ਫਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾ ਅਬੂ ਬਕਰ ਜੀ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਵਿਰਾਸਤ ਨੂੰ ਸਮਝਦੇ ਸੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਵਿਰਾਸਤ ਨਹੀਂ ਵਿਰਾਸਤ ਆਪਣੇ ਰਹਿਣੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਵੱਖ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਸਿਰਫ ਨਿਗਰਾਨੀ ਦਾ ਮਸਲਾ ਇਸ ਪਰ ਅਲੀ ਨੇ ਅਗਰ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰ ਲਿਆ ਤੇ ਆਪਣੇ ਵਾਰਸਾਂ ਵਾਲੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਵੰਡਿਆ ਵਾਰਸਾਂ ਦਾ ਮੰਨਣ ਦਾ ਮਸਲਾ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਸੀ ਅਲੀ ਕਿਸੇ ਮੰਨਣ ਦਾ ਫਾਤਮਾ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਵੰਡਣਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਿਰਫ ਉਹਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਸੀ ਅਲੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਦੌਰ 'ਤੇ ਆਪਣੇ ਕਬਜ਼ੇ 'ਚ ਰੱਖਿਆ ਬਾਅਦ ਸਹੀ ਬੁਖਾਰੀ ਕਹਾਉਂਦਾ ਫਿਰ ਹਜ਼ਰਤ ਹਸਨ ਕੋਲ ਚਲਾ ਗਿਆ ਫਿਰ ਹੁਸੈਨ ਕੋਲ ਜੋ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਔਰਾਦ ਫਿਰ ਇੱਕ ਕਾਦਮੀ ਨਿਗਰਾਨ ਹੁੰਦਾ ਗਿਆ ਅਲੀ ਜਾਨ ਵਾਲਾ ਅਬਦੀਨ ਹੋਇਆ ਹਸਨ ਇਬਨ ਹਸਨ ਹੋਇਆ ਇਹ ਹੀ ਅਲੇ ਬੈਤ ਦਾ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਮੁਤਾਲਬਾ ਕਿ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਵੱਖ ਬਾਕੀ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਹਜ਼ੂਰ ਕਰ ਮਗਰ ਨਿਗਰਾਨ ਅਲ ਬੈਤ ਹੋਣਗੇ ਉਹ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਨੇ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਮੰਨ ਲਿਆ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਚੱਲਦਾ ਰਿਹਾ ਫਿਰ ਬਨੂ ਅੱਬਾਸ ਨੇ ਖੋਇਆ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਕੇ ਵਰਨਾ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਸਾਰਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕਬਜ਼ੇ 'ਚ ਰਿਹਾ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲਿਖਿਆ ਔਰ ਇਹੋ ਹੀ ਸਹੀ ਹੱਲ ਹੈ ਵਰਨਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਵਾਦੀਆਂ 'ਚ ਘੁੰਮਦੇ ਆ ਕੋਈ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਜੇ ਆਖਣਾ ਹਦੀਸ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬੀਬੀ ਫਾਤਮਾ ਦੇ ਰੰਗ ਤੇ ਰਸੂਲਾ ਡਾਇਰੈਕਟ ਮੁਜਰਮ ਬਣ ਗਈ ਤੇ ਰਸੂਲਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬੇਸ਼ੀ ਨੂੰ ਹਦੀਸ ਸੁਣਾਈ ਜੇ ਕਹਿਣਗੇ ਹਦੀਸ ਸੁਣ ਕੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਗਈ ਆ ਫਾਤਮਾ ਮੁਸਲਮਾਨੀ ਹੋਊ ਹਦੀਸ ਹਜ਼ੂਰ ਦੱਸ ਗਿਆ ਸੀ ਹਦੀਸ ਦਾ ਪਤਾ ਸੀ ਮਗਰ ਹਦੀਸ ਦਾ ਮਫਹੂਮ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਵਿਰਾਸਤ ਨਬੀਆਂ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਉਹਦਾ ਮਸਲਾ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਹੀ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਜਾਣਾ ਸਦਕਾ ਕੋਈ ਐਲਾਨ ਕਰਦਾ ਸੀ ਜੇ ਵਕਤ ਆ ਇਸ 'ਤੇ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਚਲਦੀ ਵਕਤ ਕਦੀ ਵੀ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਉਸੇ ਹਾਲ 'ਚ ਰਹਿੰਦਾ ਉਹਦੀ ਆਮਦਨੀ ਖਰਚੂਗੀ ਜੀ ਦੇ ਇੱਥੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਕਿ ਸਹੀ ਬਾਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਕੁੱਲ ਤੋਂ ਬਾਕੀ ਵਾਲੇ ਦਾਲ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਮੈਂ 996 ਵਾਹਿਆਨਾ ਅਹਿਮਦ ਮਿਨ ਕੌੜੀ ਮਾਤ ਕਰਨਾ ਸਭ ਆਲ ਵਕਤ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਜੋ ਛੱਡ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਤਕਸੀਮ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ ਇਹ ਸਦਕਾ ਹੈ ਉਹ ਤੋਂ ਹਜ਼ਰਤ ਫਾਤਮਾ ਨੇ ਆਖਿਆ ਖੈਰ ਖਰਾ ਤਲਾ ਸਦਕਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਹਦੀਸ ਦੇ ਦਫ਼ਤਰ ਪਰੇ ਵਕਤ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਵਰਾ ਤੰਨਾ ਹੱਕ ਨਜ਼ਰ ਅਲ ਵਕਫ ਵਕਦੇ ਨਮਾਏ ਵਕਫ ਰਤੀ ਯੁਰਤ ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਮੀਨ ਨਹੀਂ ਵਿਰਾਸਤ ਵੰਡੀ ਜਾਣੀ ਵਾਰਸ ਟੁਕੜੇ ਕਰਨਾ ਮਗਰ ਇਹਦੇ ਤੇ ਨਿਗਰਾਨ ਹੋਣਾ ਇਹਦੀ ਆਮਦਨੀ ਨੂੰ ਵਸੂਲ ਕਰਨਾ ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਖਰਚ ਕਰਨਾ ਇਹ ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਵਾਰਸਾਂ ਦਾ ਹੱਕ ਬਾਅਦ 'ਚ ਬੇਟੀ ਹੈ ਫਿਰ ਉਹਦਾ ਕੰਮ ਲਿਆ ਅੱਗੇ ਚੋਂ ਬਲੇ ਹਾ ਦਾ ਤਾਰ ਮਤਲਬ ਬਿਨਸੀਬ ਅਮਨ ਸਾਬਕ ਸੀ ਬਲ ਮਦੀਨਾ ਇਸ ਪਰ ਉਹਨੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਮੰਗੇ ਕੋਈ ਬਰਤਨ ਨਹੀਂ ਮੰਗੇ ਉਹ ਪਤਾ ਸੀ ਵੀ ਉਹ ਤਕਸੀਮ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਜ਼ਮੀਨ ਆਖੀ ਜਿਹੜੀ ਨਿਗਰਾਨੀ ਮਿਲਦੇ ਫਕਾਨ ਅਤਰਾਨ ਹੱਕ ਫਿਰ ਇਸ ਗਿਰਾਇ ਲੈ ਅੱਲਾਹ ਔਰ ਅੱਬਾਸ ਰਜ਼ੀ ਲੋ ਤਰਨਮਾ ਵਕਾਨ ਅੱਬਾਸ ਅਲੀ ਰਜ਼ੀ ਲੋ ਤਰਨਮਾ ਯਾਦ ਗਿਲਾਨ ਮਜ਼ਾ ਬਕਰਾ ਅਲੀ ਯਾਰ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਵੀ ਉਹ ਅਕੀਦਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਫਾਤਮਾ ਦਾ ਸੀ ਇਹ ਵੰਨ ਨਹੀਂ ਕਰੀ ਮਗਰ ਨਬੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਨਿਗਰਾਨ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲੇ ਬੈਠੋ ਵਾਬੂ ਬਕਰ ਇਹ ਰਜ਼ੰਗਾ ਫੀ ਜ਼ਾਲਿਕ ਇਨਮਾ ਵਰ ਇਮਾਮ ਔਰ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਮਝਦੇ ਸੀ ਨਹੀਂ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਹੱਕ ਮੇ ਵਕਤ ਹੁੰਦਾ ਇਹਨੂੰ ਵਕਤ ਕੀਤਾ ਇਸ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਇਬ ਹੈ ਉਸ ਖਰੀਫੇ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਵਦ ਦਲੀਲ ਔਰ ਜ਼ਾਲਿਕ ਕਰਨ ਵਾਲੀਆਂ ਨੂੰ ਅੱਬਾਸ ਜਾਇਦਾ ਉਮਰ ਯਜ਼ਬਾਨੀ ਮਨ ਮਾਤਰ ਫਾਤਮਾ ਮਨ ਅਬੀ ਬਕਰ ਮਾਤਰਾ ਤੇ ਮਾਲੂ ਬਨ ਨਬੀ ਸਰਸਮ ਕਾਲਾ ਨਾ ਰੋ ਰਸ ਮਾਤਰ ਦਲੀਲ ਆਉਂਦੇ ਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਕੋ ਆਇਆ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਅਲੀ ਅੱਬਾਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਖਾ ਕੇ ਦੱਸੋ ਹਜ਼ੂਰ ਕਹਿ ਗਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਿ ਵਾਰਸਰੀ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਆਉਣਾ ਜੋ ਉਹਨੇ ਛੱਡ ਜਾ ਵਕਤ ਆਉਣਾ ਕਿਆ ਠੀਕ ਹੈ ਅਲਾ ਜਦੋਂ ਹਦੀਸ ਹੀ ਮੰਨੇ ਤੇ ਮੰਗਣ ਵੀ ਆ ਗਏ ਤੇ ਫਿਰ ਸਿਵਾਏ ਜੋ ਹਜ਼ਰਤ ਫਾਤਮਾ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਮੰਨਦੇ ਸੀ ਮੈਂ ਤਕਸੀਮ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਨਾ ਇਹ ਟੁਕੜੇ ਹੋਣੀ ਹੈ ਰਹਿਣੀ ਵਕਤ ਮਗਰ ਇਹਦੀ ਨਿਗਰਾਨੀ ਫਾਤਮਾ ਦਾ ਹੱਕ ਸੀ ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਹੱਕ ਬਾਅਦ ਹਜ਼ਰਤ ਜਾਰੀ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਵਾਹ ਵਾਹ ਸਰੀ ਹੁਣ ਹੈ ਫਿਰ 998 ਤੀ ਮੁਤਾਰ ਮਜੇ ਮਾ ਮਾ ਤੇਰਾ ਤੇ ਮਾ ਮੇ ਹਦੀਸ ਲਾ ਨੁਰਸ ਫਲੈ ਸੰਭਾਲ ਲੋ ਇਲਾ ਮਾ ਕਦਮ ਨਾ ਮਾ ਫਾਇਮਨ ਨਜ਼ਾਰਿਕ ਮਿਨ ਕਬੀਲ ਵਕਫ ਅਰੇ ਜਦੋਂ ਹਦੀਸ ਹੀ ਮੰਨੇ ਤੇ ਬਾਕੀ ਰੱਬ ਦੀ ਕਸਮ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਤੇ ਨਾਲ ਮੰਗਦੇ ਵੀ ਸੀ ਸਾਨੂੰ ਦੇ ਦੇ ਕਿ ਫਿਰ ਇਹੋ ਹੀ ਸਵਾਇਆ ਦੇ ਤੇ ਹੋਰ ਕੋਈ ਮਾਨਾ ਨਹੀਂ ਜੋ ਸਮਝਦੇ ਸੀ ਇਹ ਵਕਤ ਵਾਨਾ ਵਾਰਸ ਤਲ ਵਾਕਿਫ ਔਲਾਦ ਮੈਂ ਨਜ਼ਰ ਅਲ ਮਕੂਫ ਔਰ ਵਾਰਸ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਵਾਕਿਫ ਦੇ ਜਿਹਨੇ ਵਕਫ ਕੀਤਾ ਉਹਦੀ ਔਲਾਦ ਉਹ ਦੂਜਿਆਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੱਕਦਾਰ ਹੁੰਦੇ ਬਦੀ ਨਿਗਰਾਨੀ ਕਿ ਮੈਂ ਮਸਲ ਵਕਤ ਕਰਦਾ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤ ਜਿਹੜੇ ਬਾਅਦ ਹੁੰਦੇ ਨਿਗਰਾਨ ਰਹਿੰਦੇ ਉਹ ਮਸਲ ਦੇ ਕਿਉਂ ਦੀ ਜਾਇਦਾਦ ਹੀ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀ ਮਗਰ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਨਾ
سیما وما قبضا من وارب النذیر ہوا سالا کس نام دی چرچر دندینا خاص کر کے جنہیں مال دیتے حضرت عمر نے خود پھر انہوں نے کوڑی رہ اور اس کے نصر بعد تو بعد حسن پھر حسین پھر علی زین رابدین حسن ابن حسن عبداللہ اہل بیت ہی ہوتے ہیں کسی نے نہیں ہرایا جو گل پہلا پک دے سی مان لی کہ ٹھیک آدھے زمین دے مگر صرف مدینے بھی دے بات بنو عباس یہاں کو کوئی اور جڑے آدھے بہبا سی نال ہوتے پھر منگیا تو گواہ جھوٹیاں کہانیاں جی یہ حدیث کوئی نہیں یہاں تو جان یہاں رد کیتیا چھٹ دیے بنا دی بنیا آدمی یہ نہ بات کرو کہ جنیاں حدیث تھی شیا دوست پیش کر دے بہبا سی قبل بھائی وہ اپنی کتابوں سے شامل کرو بنا دیکھو موت پر آئی نہیں موت پر آئی دعا پارٹیاں کوئی نہیں وراثت بھی دونوں سمجھتے سی بھی نبی تھی کوئی نہیں مگر یہ صدقہ جڑا وقف ہے یہ متولی اور نگران کون ہوئے اس بارے اختلاف تھی اور اس کو سوا کوئی گل نہیں یہ پوری بحث پڑھنے کے قابل ہے اور رسول اللہ سے سب کے بعد کیا ہے ستے پھر باغ جڑے سے مکاری خزور نفیت کر گیا حضرت فاطمہ بھی آباد کو رہے اور لوگ جڑے سے جڑے کو جانتے تھے اتنے دیا کھجور جڑی لیندے سی اور فدق کا علاقہ بھی ماموں نے اپنے زمانے سے دیتا انہیں اپنے دور پھر اور فدق کا علاقہ بھی بنی فاطمہ نے دیتا انہیں آخیا نہیں جی مدینے کا یہاں کا حق ہے یہ بھی یہاں کا حق ہے اتنے دس گیارہ بوٹے جڑے رسول اللہ نے اپنے ہاتھی لائے سے پھل دیں سی اور انہوں کا جڑا سی پھاڑو پھر مدینے شریف حضرت فاطمہ دی آواز کو آؤں گا جی جب لوگ حاضری جانے زیارت بھی جانے انہوں نے دروازے سے جانے اور برکت واسطے آدھے رسول اللہ کی کھجور دیو یہ دیں سی اور لوگ پھر ان کی خدمت اپنے طور پہ محبت نہ کرتے تو پھر تاج دیں یہ متوکل عباسی نے پھر ایک شخص مقرر کیا کعبے کا نشان بتا دیو اس آدمی کا نام ہی تاریخ موجود ہے جنہوں منوس کی دن بھیجا انہیں تو گیارہ کے جڑے سی جڑا تو پانتے اور حضور کا نشان جڑا کہ مرت لکھتے ہیں اللہ تعالیٰ نے سلا دیتی تو سال کی وہ فالج ہو کے بڑی بری موت مریا مگر بارہ وہ جڑا اہل بیت کو ایک حضور کا تبرک تھی وہ انہیں مطلب کرنے کا نشان ہوتا ہے یہ جو صحیح واقعہ سی مسن ہو سکتا ہے اس تقریر تو پورا نہیں بیان ہو سکتا سی مگر اس تو بھی یہ سلسلہ ختم کیتا گیا دوسرے بھی بہت سارے موضوع میں بیان کرتا اس سلسلے کسی کے ذہن کچھ ہوئے تو بات چیت ملاقات کر سکتا اپنی تسلی کر سکتا اور مولانا سید محمد انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ صدر ان کا تسین سی جو بند انہوں نے بخاری کی شرح پیدل باری کا کیا جو علامہ سمودی کیا گیا اس وقت کوئی یہ وقت سی جھگڑا صرف وہ متولی بنتا سی ورنہ نہ حدیث تو کوئی غافل سی نہ بے خبر سی حضرت فاطمہ کی ناراضگی بھی اس تو نہیں سی میں نے حدیث جانی بڑائی نہیں کہ نگران میں ہونا سی اپنے نبی تو بعد بیٹی ہوں گی اسی دن ہفتہ نہیں سی حضرت عمر تو بعد ہوئی کیوں نہیں میرے دوستوں ناراض ہوئی ہیں ناراض مری ہیں جن کی رضامندی بھی روایت وہ کوئی جانت نہیں ایویں محدثانہ پھیرا پھیری ہے بچہ کی کرے بہتوں راضی کرے نہیں راضی کوئی نہیں ناراض گئی ہیں اور حضرت نے ناراضگی کی حالت کی دفن کیا رات یہاں نے بلایا کوئی نہیں یہ بالکل صحیح حدیثہ جہاں باقی اتنے ایک اعتراض ہے جگہ جواب دینا ضروری ہے کہ لوگ یہ کہیں گے کہ رسول اللہ نے فرمایا سے ایک موقع تھے کہ فاطمہ میرے دل کا ٹکڑا جن نے ناراض کیا انہیں میں ناراض کیا اس کو جب فاطمہ ناراض گئی تو رسول اللہ ناراض یہ حل جڑا ہے دین رکھو یہ صحیح حل ہے اغزاب ہو ناراض کرنا نہیں جنہوں کسی نے ایسی چیزاں کرنا جنہیں غصے ہو جائے ناراض یہ جرم مگر میں نہیں کرتا انہوں ناراض میں اپنی حد تک اپنے علم دے مطابق صحیح کرتا ہوں بالکل ٹھیک ہے دوجا غصے ہو جاتا وہ غضب ہے وہ ناراض ہو گیا اپنی سمجھ بار وہ وکھرے میری نیت فتور ہو گئے میں جان کے ایسی حرکت کراں کہ ناراض ہوئے پھر میں یہ قرآن مجید کا مثال لو کہ حضرت فاطمہ اور حضرت ابوبکر تو امتی ہیں دو پیغمبر ہیں اور ایک عمر جی بڑا حضرت ہارون علیہ السلام تین سال بڑے ہیں نبی ہیں اور موسیٰ علیہ السلام تین سال چھوٹے ہوگی نبی نبی نے سمجھ کے جدو تور تے اللہ نے دسیا بھی تو آ گیا ہے پچھوں قوم نے بچڑا بنا کے پوچھ لیا اتنے غصے مڑے جا کے وہ پھٹیاں جڑیاں سی تورات دی پڑھا سکیاں اور حضرت ہارون نو بڑا بڑا اور نبی داڑیوں بھی پھڑ لیا سر یہ قرآن کا بیان نبی نے نبی نو پھڑ لیا اور نبی پھر اللہ یار کیوں لوگوں نے تماشا وکھاونا دے میں بخیر بخیر میرا قصور کوئی نہیں میں بڑا سمجھاؤن دا تیارا کیتا جی میں نو مار دے لگے میں ڈردا ہو کے اپنا عذر دسیا تو حضرت موسیٰ چپ کر تو پیغمبر ناراض ہو جاتا ہے فرض نہیں سر ناراض کر رہا تم اور اس سے جا گیا یہ مگر نگران کی نے کیوں نہیں روک کے رکھا بت پرستی کیوں ہوئی تو غصے ہو جانا ہو جائے بشر ہو جاتا غصے یہ نہ کوئی قیامت نہیں آ جاتی ناراض کرنا بھی ٹھڈو ہی کیوں آخر کیوں نہ فاطمہ کا کہ نہیں جانتے یہ گل حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی باری گیا انہوں نے آخر اور کو محمد سی آلے بین بھائی رسول اللہ کا خیال رکھنا یہ حضور جی آپ کا خیال ارے بھی کیا کہ جس طرح آلے محمد رسول اللہ علیہ منع کھانے تھے ادو ہی تھی اس مال چکاؤ خاندار والا کوئی نہیں جو خرچہ تمہیں ملتا سی انہیں متمر ہی رہتا
اور نال یہ لفظ فرمایا کہ اللہ کی قسم میں اپنے خاندان دے لوگوں نے نیک سلوک کرنا انہاں پیارا نہیں جنہ رسول اللہ دے خاندان نے نیک سلوک کرنا مگر کی کریے ہوں تھوڑی سمجھ اور میری سمجھ رہا ورنہ انہاں بےعدبی کھڑی کی یہ ڈکے ٹیلر کے پاس میں پہ جانی یہ جڑا بھی بڑھا ہے روایت نہ شیاں کی موت مریا نہ سڑے آ کے لاؤنا جی پھر بعد احترام نے جواب دیتا کہ متولی میں باقی خرچہ ملوں گا تھوڑے نال نیک سلوک میں اپنی اولاد تو بد کروں گا مل جا رہا حضرت علی رضی اللہ دور تک کسی نے انہوں نے خرچے کوئی کمی بیشی نہیں کی بے ادبی کوئی نہیں ہوئی ناراض نہیں کی تو وہ ناراض ہو گئی میری گل نہیں منی متوجہ نہیں تو غضب ناراض ہو جانا رہتا بات ہے اغضاب کہ کوئی بندہ جان کے ناراض کرے کہ میں انہوں کرنا ہی کرنا بے قدری اب تو ان جرم ہے یہ بری گل ہے یہ حضور نے کیا ورنہ غصے ہو جاتے حضرت فاطمہ ہی حضرت علی رضی کئی بڑی ناراض ہوئی ہیں صحیح حدیث آتا شیوں جی آؤں ساڈے جی تو ناراضگی کوئی گل نہیں ناراض کرنا بری گل کوئی جان کے میرے گلا کرے مولوی صاحب ناراض ہو جانا یہ برا کر جی کسی گھر چاہ کے میں کوئی دعا تصے ناراض ہو گیا وہی سمجھ آ رہی اور یہ ناراض ہونا کوئی گل نہیں یہ بشردا یہ حق ہے اور اسے میں کھیر ہم تھوڑا پڑھ دا ٹھیک ہے زیادہ یہ آدھے بھی اس وقت زمین ملی بھی حضور کی وراثت نہیں ہوں مگر انہوں نے یہ دادی ذکر کیا یہ بھی قرما لکھ دیا اور یہ ان کی کائی بھی کی وہی ہفتہ ملا ہی کون انصاف سی اتنی کرنا بھی پور آدھے کا مانا ضروری ہے نہیں بے نبی اللہ وارث کوئی نہیں ہوتا یہ بھی ہو سکتا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اپنی طرف ایک وصیت کیتا کہ ہو جاندے ہیں مگر لا نہ لینا دنیا ماتر کے سبق اس میرا نہیں وارث ہونا کیونکہ میں انہوں جائیداد نہیں رہتا بٹ کر بیکون تخصیص ہو من ایسا جواز ہو جالی مالا کلا صدقہ اور اس کو پھر نہیں نبی جی جائیداد تقسیم ہوئی کہ آپ نے بٹ کرا دیتا وارث مارو ابو الاعلیٰ وہ اللہ چلا چل بہت زیادہ لوگ تو ہی آتے نبیا کا وارث نہیں ہوں اس تو نہیں میں وقت بھی قبر مان سانی آئے نہ خدم دن حدیث سے مارک ویڑے آنا دن جنا دن لار دن ابھی رہا اللہ رسول اللہ سرسن کار لا تک تم تم بارہ ستی بھی لال ماں ترک تو بعد نفا کا دن چاہیے ماں ہونا پیاز لیپ آمیری کا سس مگر دوجا مانا جا کہ حضور وقف کر گیا تھی وہ بھی تائی جیسے حدیث نہ ہوتی ہے کہ آپ نے کہا میرے وارث دینار درم نہیں تقسیم کریں گے جو میں اپنی بیویوں کے خرچے اور اپنے نمائندوں کے خرچے بعد چھدیا پا سارے کا میں انہوں وقف کر اعلان کرتا وقف ہوں گا آنے یہ شریف ستائی ہوتی ہے وقف والا مانا جڑا زیادہ میں تھوڑے سامنے علمی انداز نہ پوری بات بیان کرتی ہے اللہ تعالیٰ جب کسی نے جھاک کے آؤ مینو بھی ادب دے اور تھوڑے دینا دی جگہ پیدا کرے اگر کوئی خطا اور غلطی اللہ مینو بھی معاف کرے اور حق سمجھن دی اور قبول کرنے کی توفیق دے آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ تعالیٰ خیر خلقی سیدنا و نبینا محمد علیہ وسلم